اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے. تو نکاح انسانی نسل کی بقا کے لیے ضروری ہے, انسانی سماج میں فتنے اور فساد نہ ہو بلکہ نکاح ضروری ہے. تو یقیناً اس کو بھی تو بتایا ہوں گا نا کچھ کنڈیشن, اور شریعت نے تو بتا دیا چار کنڈیشن. ہم نے اپنے نکاح میں پتا نہیں کتنی کنڈیشن لگا دیے, اور اللہ رحم کرے یہ کنڈیشن جب ہم نے لگا دیے نا تو اللہ تعالیٰ نے پھر عذاب نازل کیا اپنا اور ہمارے نکاحوں کو مشکل کر دیا, ہمارے نکاحوں کو بے برکت کر دیا, ہماری اولادوں کو نافرمان کر دیا, ہماری زندگی کو جو تنگ کر دیا. یاد رکھیے ہماری زندگی تنگ ہو گئی, آج تنگ ہو گئی نکاحوں کی یہ طریقوں سے جو ایجاد کر دیا. اور ایک انسان جس کو لڑکی پیدا ہو جاتی, یقین جانیے جس دن سے لڑکی پیدا ہوتی تب سے لے کر شادی تک انتھک محنت صرف اس بچی کے نکاح کے لیے کرتا ہے. تو کیا واقعی میں شریعت میں نکاح ایسا ہے جس کے لیے پوری زندگی گزاری جائے؟ ہماری پیدائش کا